نظر جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے منظر ہو گیا کیسے الفاظ نہیں منظر ہو گیا کیسے الفاظ نہیں جس وقت محمد کا دربار نظر آئے مکہ کی فضا ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے بس یاد رہا اتنا بس یاد رہا اتنا سینے سے لگی جالی پھر یاد نہیں انوار نظر آئے پھر یاد نہیں کیا کیا انوار نظر آئے گویا انوار نظر آئے
چھوڑایا ظہوری میں دل و جان مدینے میں اب جینا یہاں مجھ کو دشوار نظر آئے اب جینا یہاں مجھ کو دشوار نظر آئے جب مسجد نبوی کے